अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं कायम टीवी की रमज़ान ट्रांसमिशन नूर रमज़ान। मैं हूं आपकी मेज़बान महविश नासिर। मेरे साथ इस वक्त तशरीफ़ रखती हैं ज़ाकिरा अहले बैत शगुफ्ता ज़ैदी साहिबा। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। माशाल्लाह से हम रमज़ान की रहमतों और बरकतों को समेटे जा रहे हैं। आज 5वां रोज़ा है। माशाल्लाह से मौला मज़ीद रोज़े भी अच्छे से गुजारे हमारे। अच्छा शगुफ्ता आपके आप ये पहले बताइए कि आपके घर में माशाल्लाह सब रोज़ेदार हैं? माशाल्लाह से अल्हम्दुलिल्लाह। बच्चे रोज़े रखते हैं? बच्चे भी रखते हैं, दोनों बच्चे रखते हैं, मियाँ रखते हैं। अच्छा, कितना अच्छा माहौल होता है जब इंसान सहरी में उठ रहा है, फिर उसके बाद कुरान पाक की तिलावत, वो माहौल जो है ना वो बस रमज़ान ख़त्म होने के बाद लगता है कि वापस आ जाए रमज़ान। हाँ, जब बिल्कुल ऐसे ही बिल्कुल रूटीन एक तो हट जाता है, बिल्कुल अलग हो जाता है। और क्योंकि पूरी फैमिली रोज़े रख रही होती है तो उसी हिसाब से पूरा रूटीन चल रहा होता है। वो वाला हिसाब नहीं रहा ना कि बच्चे नहीं रख रहे, बड़े रख रहे हैं। जब बच्चे छोटे थे तो वो डबल रूटीन होता है। अब तो एक रूटीन में आ जाते हैं, बड़ा मज़ेदार वाला सीन है। अच्छा, आज की दुआ जी, आज की दुआ भी माशाल्लाह से बहुत बेहतरीन दुआ है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा जअलनी फ़ीहि मिनल मुस्तग़फ़िरीना वजअलनी फ़ीहि मिन इबादिकस सालिहीना अल क़ानितीना वजअलनी फ़ीहि मिन औलियाइकल मुक़र्रबीना बिर्राफ़तिका या अरहमर राहिमीन। इसका तर्जुमा है, बारे इलाह आज के दिन मुझे इस्तग़फ़ार करने वालों में करार दे और मुझे नेक इबादत गुजार बंदों में करार दे जो तुझसे लौ लगाए हुए मुनाजात करते हैं। मुझे इस महीने अपने दोस्तों में करार दे जो तेरे मुक़र्रब ख़ास हैं, ऐ सबसे ज़्यादा रहम करने वाले। इसमें जो सबसे ख़ूबसूरत जुमला है वो ये है कि अल्लाह मुझे उन लोगों में शुमार करके जो तुझसे मुनाजात करते हैं। यानी आप ये देखिए कि वाकई खुदावंद आलम की सबसे बड़ी करम नवाजी है कि अल्लाह हमें उन लोगों में शुमार करे जो वाकई खुदा से इस तरह से लौ लगाए हुए हैं और खुदा उनकी सुन रहा है। और उसके बाद कि मुझे उन लोगों में शुमार कर जो तेरे मुक़र्रब है। तो ये तो हम सब की दुआ है कि परवरदिगार वाकई हम लोगों को रमज़ान के महीने की सदक़े में अल्लाह ताला हमें उन लोगों में शुमार करे। आमीन। अच्छा, ये बताइए कि रोज़े की नियत हर रोज़ करनी चाहिए और नियत की कितनी अहमियत है? देखें, कहते हैं ना कि अमाल का दारोमदार जो है वो नियत पर है। आपकी नियत अच्छी है तो आपके सारे काम भी दुरुस्त हैं। बिल्कुल। सबसे पहले तो नियत ज़रूरी है। अच्छा, लोग समझते हैं कि हम रोज़ ही नियत करें, रोज़ नहीं। आपका जो है ना, आपका रोज़ नियत करना ज़बान से ज़रूरी नहीं, दर हकीकत जो है वो आपका इरादा है। बिल्कुल, बेशक इरादा है कि आपने अगर इरादा कर लिया है कि मैंने रोज़े रखने हैं तो यही आपकी नियत है। बिल्कुल, यही आपकी नियत। अच्छा, अब लोग सोचते हैं कि शायद बाज़ दफ़ा हम भूल जाते हैं नियत करना और हम सोचते हैं कि अरे हमने तो नियत ही नहीं की, तुम्हारा कैसे रोज़ा। नहीं, ऐसा नहीं। आपका इरादा मजबूत है तो आपकी नियत है। अच्छा, रमज़ान के रोज़ों की जहाँ तक बात है तो इसकी आप रमज़ान के शुरू में ही बेहतर यह है कि आप रमज़ान के शुरू में सारे रोज़ों की नियत कर लें और उसके बाद हर रोज़ तजदीद करें। आपकी नियत तो है पूरे रमज़ान की कि अल्लाह ताला मैं रमज़ान के रोज़े रखती हूँ वास्ते क़ुर्बतन इल्लल्लाह। तो ये तो मतलब वाजिब है रोज़े। तो इसकी नियत आप शुरू में भी कर लेंगी तो वो भी सही है, लेकिन आप तजदीद के तौर पर इसकी डेली मतलब आप नियत करें। अच्छा, अब इसमें कुछ मसाइल भी हैं। जैसे आपने एक इंसान है, सब नमाज रोज़ा छोड़कर और वो सारा दिन सो रहा है, उसने नियत भी नहीं की, सहरी खा के सोया बहुत ज़्यादा। उसके बाद वो जनाब अली कहीं असर के वक्त उसने आँख खोली और उसके बाद वो सोचे कि मैंने नियत नहीं की। तो आप ये देखिए कि उसका उस सूरत में उसका रोज़ा जो है वो कहते हैं कि रोज़ा नहीं है उसका, क्योंकि उसने पूरा दिन गुजारने के बाद लेकिन अगर उसने अव्वल वक्त में नियत कर लिया और उसने इरादा कर लिया कि मेरा रोज़ा है तो फिर उसका रोज़ा है। अच्छा, एक और तीसरी बात यह है कि बाज़ लोग अपने मन्नती रोज़े हैं और मुस्तहब रोज़े हैं तो वो सोचते हैं हम चले लगे आप तो हम रमज़ान में रख लें। उस सूरत में कभी रोज़ा नहीं होता। आपका मुस्तहब रोज़ा रमज़ान में नहीं होगा। रमज़ान में अगर आपने मुस्तहब या मन्नती रोज़ा रखा तो रमज़ान के रोज़ों में उसका शुमार होगा, रमज़ान ही के रोज़ों में उसका शुमार होगा और वो रमज़ान का ही रोज़ा कहलाएगा। तो इसलिए कभी मन्नती और अपने मुस्तहब रोज़े रमज़ान में रखने की कोशिश ना करें। तो बस नियत के बारे में तो यही है कि आप रात को नियत कर लें सुबह के रोज़े की। अगर बाज़ जैसे अब मुझे भूलने के बाद याद आया कि सुबह वो मैंने नियत नहीं की तो आप फ़ौरन नियत करें,
فوراً نیت کریں. ویسے تو آپ نے ارادہ تو پورے رمضان ارادہ کا تو ہے آپ کا. وہ تو آپ کی نیت ہے ہی, بالکل. لیکن آپ تجدید کے طور پہ اسے ضرور ادا کریں زبان سے. اچھا شگفتہ آپا, آج کا کون سا واقعہ ہے جو ہماری رہنمائی فرمائے گا؟ آج کا جو واقعہ ہے وہ ماں باپ کی عظمت ہے. ابھی تو ظاہر ہے آگے پروگرام ہمارے انشاءاللہ چلیں گے جس میں ہم ماں باپ کی عظمت بتائیں گے, اور میں آپ کو اس کے علاوہ بھی, لیکن کیونکہ انبیاء کے واقعات چل رہے ہیں تو اس حساب سے میں نے جو واقعہ نکالا ہے وہ بہت خوبصورت واقعہ ہے. کہتے ہیں کہ ایک زمانہ تھا کہ حضرت موسیٰ کی امت پر قحط آ گیا. کہتے ہیں اتنا شدید قحط تھا کہ عورتیں جو تھیں وہ ایک وقت کے کھانے کے لیے اپنے بچوں کو فروخت کر رہی تھیں. کہتے ہیں اتنا بری صورتحال تھی کہ لوگوں کو کھانا نہیں ملتا تھا, لوگ ایک ایک لقمے کے لیے پھر رہے تھے. تو جب قحط کی یہ صورتحال ہوئی تو لوگوں نے کہا کہ حضرت موسیٰ تو وہ نبی ہیں کہ جو اللہ سے کلام کرتے ہیں, تو حضرت موسیٰ کے پاس چلتے ہیں, آج کے تو نبی وہی ہیں. تو کہتے ہیں پوری قوم حضرت موسیٰ کے پاس آئی اور حضرت موسیٰ سے انہوں نے کہا قوم نے کہ اے نبی اللہ آپ تو نبی ہیں, آپ پوری قوم کی صورتحال دیکھ رہے ہیں کہ کیا قحط کی صورتحال ہے, بارشیں نہیں ہو رہی, فصلیں تباہ ہیں, برا حال ہے. تو آپ خدا سے دعا کریں, آپ کے پاس دعا کا کہتے ہیں نا ہتھیار تو سب سے بڑا, تو آپ دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ابر رحمت برسائے اور یہ قحط کی صورتحال داخل ہو, ختم ہو. حضرت موسیٰ نے دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے. اب دیکھیے نبی ہیں اور کلیم اللہ ہیں, اللہ سے کلام کرتے ہیں, اللہ ان کے سنتا ہے. جو ہی انہوں نے دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے پروردگار عالم کی ندا آئی کہ اے موسیٰ آج میں تمہاری دعا نہیں قبول کروں گا. اب یہ لوگ سوچتے ہیں کہ شاید نبی کی دعا کو اللہ نے رد کیا. نہیں, یہ سب واقعات ہمارے لیے عبرت کے لیے, حکمت کے لیے. تو کہا کہ اے موسیٰ میں آج تمہاری دعا نہیں قبول کروں گا. حضرت موسیٰ گھبرا گئے اور کہا پروردگار پھر کس کی دعا قبول کرے گا؟ کہا کہ آج میں ایک جوان کی دعا قبول کروں گا, اور وہ جوان جو ہے وہ فلاں مقام پر ہے, جا کر اس سے دعا منگواؤ ابر رحمت کی, تو وہ جب دعا کرے گا تو میں ابر رحمت برسا دوں گا. حضرت موسیٰ تلاش میں چلے اور پھر ایک پہاڑ کی چوٹی پہ جا کے دیکھا تو ایک نوجوان بالکل جوان لڑکا ہے اور وہ 2 سوروں کی خدمت کر رہا ہے. 2 سور ہیں اس کے پاس اور وہ ان کی خدمت کر رہا ہے. فوراً حضرت موسیٰ کے ذہن میں یہ خیال آیا کہ اللہ تعالیٰ تو اس کی دعا قبول کرے گا جو حرام اور حلال کی تمیز نہیں رکھتا. اللہ تعالیٰ یہ تو اتنے حرام جانور ہیں اور یہ ان کے ساتھ رہتا ہے اور تو اس کی دعا قبول کرے. ابھی حضرت موسیٰ کے ذہن میں یہ خیال آیا تھا. پھر آگے بڑھے اور اس نوجوان سے کہا کہ تجھے معلوم ہے کہ اللہ نے تجھے کیا مرتبہ عطا کیا ہے؟ اللہ نے تجھے مرتبہ عطا کیا ہے کہ آج تو ابر رحمت کی دعا مانگے گا اور خدا قبول کرے گا. لیکن دعا کروانے سے پہلے میں تجھ سے یہ پوچھتا ہوں کہ تجھے تو حرام اور حلال کی تمیز نہیں, تجھے نہیں معلوم یہ کتنے نجس جانور ہیں؟ وہ نوجوان رونے لگا اور کہنے لگا کہ یہ جانور نہیں ہیں, یہ میرے ماں باپ ہیں, یہ میرے ماں باپ ہیں. کہا انہوں نے خدا کی اتنی نافرمانی کی کہ خدا نے عذاب کے طور پہ ان کو یہ صورت دی ہے. اب سوچئے کہ انہوں نے کیا خدا کی نافرمانی کی ہوگی, خدا نے اس صورت میں انہیں بدل دیا. تو حضرت موسیٰ کو بہت زیادہ دکھ ہوا, زیادہ افسوس, اور کہا کہ جب سے میرے ماں باپ پر یہ عذاب نازل ہوا ہے اس دن کے بعد سے میں نے دنیا کی ہر خوشی چھوڑ دی. اب میں اپنے ماں باپ کی خدمت کرتا ہوں, ان کے لیے بستر بچھاتا ہوں, ان کے لیے کھانے کا انتظام کرتا ہوں, ان کے ساتھ سوتا ہوں, ان کے ساتھ جاگتا ہوں. آپ یہ دیکھیے کہ حضرت موسیٰ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے اور کہا کہ اللہ کہتا ہے تیری دعا آج قبول ہوگی. اس نوجوان نے دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے. جو ہی اس نوجوان نے دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے ابر رحمت برسنے لگا. سبحان اللہ, سبحان اللہ. ابر رحمت برسنے لگا. اب آپ اس واقعے سے سبق کیا لیں گی؟ اب اس واقعے سے یہ سبق لیں گی کہ دیکھیے یہاں پر نہ نماز ہے, یہاں پہ نہ روزہ ہے, نہ حج ہے, نہ زکوٰۃ. یہاں صرف ایک بہترین عمل ہے کہ جو اپنے ماں باپ کی خدمت وہ نوجوان کر رہا تھا. اللہ کو وہ ادا اس کی اتنی پسند آئی کہ پروردگار عالم نے اس کو یہ مرتبہ عطا کیا کہ وہ دعا مانگے اور خدا ابر رحمت برسائے. ماں باپ کی بہت عظمت ہے, اتنی عظمت ہے کہ قرآن کہتا ہے کہ جب تمہارے ماں باپ بوڑھے ہو جائیں تو اپنے ماں باپ کو اف تک نہ کہو. آج کل کی اولاد یقین کریں, میں تو ان نافرمانوں کو یہ کہنا چاہتی ہوں کہ ماں باپ
کہتے ہیں نا کہ جس نے اپنے ماں باپ کے چہرے کی زیارت کی اس نے ایک حج کا، پیار سے زیارت کی اس نے ایک حج کا ثواب حاصل کیا۔ بے شک بے شک۔ تو جب ماں باپ کا اتنا بڑا مرتبہ ہے تو سوچئے اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے کہ اپنے ماں باپ کو اف تک نہ کہو۔ تو بس یہ واقعہ جو ہے نا یہ مجھے اس لیے خوبصورت لگتا ہے کہ اس میں ماں باپ کی عظمت بتائی گئی، اس نوجوان کی عظمت بتائی کہ اس ماں باپ کی عبادت میں اس نوجوان کو کیا سے کیا بنا۔ سے کیا ملا، بالکل بہترین، بہت بہترین۔ اچھا شگفتہ آپا، بہت اچھے واقعات آپ بیان کر رہی ہیں، اسی طریقے سے آپ نے بہت اچھے اچھے پیغامات بھی دیے ہیں۔ آج کا پیغام کیا ہے؟ آج کا جو پیغام ہے وہ بہت اچھا ہے، اور یہ اگر ہم اس گناہ سے دور ہو جائیں نا تو نہ جانے ہم کتنے گناہوں سے دور ہو جائیں۔ مولا کائنات کا پیغام ہے اپنے چاہنے والوں سے۔ مولا فرماتے ہیں کہ اپنی زبانوں کو دوسروں کے گناہوں سے آلودہ نہ کرو۔ یہ آج کا رمضان کا میسیج ہے۔ کہا کہ اپنی زبان کو کسی کے عیبوں سے آلودہ نہ کرو، کیونکہ عیبدار تم بھی ہو اور زبان دوسرے کی بھی، بالکل۔ یہ بہترین میسیج ہے آج کا، بہت اچھا میسیج ہے، کیونکہ اگر ہم یہ چیزیں سمجھ لیں تو دنیا سے برائی چلی جائے۔ صحیح بات ہے، ہماری ساری زبان ہی دنیا سب کچھ کروا۔ ساری چیزیں، فساد کی جڑ جو کہتے ہیں زبان ہی۔ میرے ساتھ اس وقت موجود ہیں ذاکرہ شگفتہ زیدی صاحبہ، بہت بہت شکریہ۔ انشاءاللہ پھر کل ملاقات ہوگی۔ آپ دیکھ رہے ہیں قائم ٹی وی کینیڈا کی رمضان ٹرانسمیشن نور رمضان۔ میں ہوں آپ کی میزبان مہوش ناصر۔ کل انشاءاللہ پھر ملیں گے۔ اللہ حافظ۔